سر یہ ایک نئے موضوع کی طرف آپ نے نشاندہی کی ہے اور عام طور پہ ہمارے معاشرے میں ایگو کی بہت زیادہ باتیں ہیں سر اس پہ روشنی ڈالیں ہاں یہ ہے کہ ایگو جو ہے یہ ایکچولی اگر اس کو یہ کہا جائے کہ یہ انسان کی ذاتی توانائی ہے تو میں سمجھتا ہوں یہ بات مبنی بر حقیقت ہو آپ دیکھیں ایک بچہ جو ہے جب وہ جنم لیتا ہے تو اس کا دماغ بالکل ایک صاف سلیٹ کی مانند ہوتا ہے اس میں ایگو بھی نہیں ہوتی اس میں کوئی سوچ نہیں ہوتی جب سوچ نہیں ہوتی تو ایگو نہیں ہوگی کیونکہ سوچ ہی ایگو کو جنم دیتی ہے لیکن جب وہ بچہ بڑا ہوتا ہے تو معاشرے کے اندر وہ بہت سی باتیں سنتا ہے پہلے والدین کی باتیں سنتا ہے پھر اسکول میں کالج میں جاتا ہے اساتذہ کی باتیں سنتا ہے پھر اپنے دوستوں کی باتیں سنتا ہے بڑے بوڑھوں کی باتیں سنتا ہے اور وہ سب سے باتیں جو ہیں جو وہ سنتا ہے بچہ عمر کے ساتھ ساتھ وہ یہ سب باتیں سن سن کے وہ اپنے ذہن میں اس کے وہ محفوظ ہو جاتی ہیں باتیں اور ایک یادداشت کی صورت میں وہ باتیں وہاں رہتی ہیں اور جب وہ ذہن انسانی دماغ کی دوسری صلاحیت یہ ہے کہ ایک تو یہ میں نے بتایا کہ جو باتیں سنتا ہے وہ ذہن کے اوپر نقش ہو جاتی ہے دوسری صلاحیت یہ ہے کہ وہ ان باتوں کو جب چاہے بازیاب کر سکتا ہے شعوری طور پر یعنی ان کو ریکولیکٹ کر سکتا ہے اور یاداشت میں یا میموری میں پڑی کوئی سی بات وہ اٹھا کے جب اس پہ غور کرتا ہے تو اس طرح سوچ کا جو عمل ہے وہ شروع ہو جاتا ہے تو گویا سوچ کا عمل جو ہے یہ جاری ہوتا ہے انسان کے ذہن انسان کے دماغ میں جو محفوظ شدہ مواد ہے جو کہ باہر سے آیا ہے معاشرے کی طرف سے اس کے ذہن میں آیا ہے اس کی بنیاد پہ سوچ جاری ہوتی ہے تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو سوچ معاشرے سے باہر سے کے تاثرات اور اثرات کے نتیجے میں جاری ہوئی ہے کیا وہ سوچ ایک قدرتی فطری اور حقیقی چیز ہے نہیں ہرگز نہیں یہ سوچ جو ہے یہ حقیقی چیز نہیں ہے یہ باہر سے آئی ہے انسان کے اندر سے نہیں بچے میں کوئی سوچ نہیں ہوتی فطرت نے اس کو جس طرح وہ پیدا کر دی ہے فطرت انسان بچے کو اس میں کوئی سوچ نہیں ہوتی اس کا دماغ خالی ہوتا ہے بالکل ایک صاف سلیٹ کی مانند لیکن جب باتیں وہ سنتا جاتا ہے تو پھر وہ جمع شدہ مواد جو دماغ میں ہوتا ہے اس کی بنیاد پہ سوچ جاری ہوتی ہے لہذا سوچ جو ہے انسان کی یہ ایک جعلی غیر حقیقی چیز ہے اس کو سوچ کو پہلے انسان کو سمجھنا چاہیے کیونکہ انسان سوچوں سے جب اپنا جذباتی ناتا پیدا کر لیتا ہے تو اس کے بعد پھر ایگو پیدا ہوتی ہے کیونکہ سب سے پہلے جو سوچ ہے جب انسان میں جاگر ہوتی ہے ایک بچے میں تو وہ اپنی ذات کے حوالے سے ہوتی ہے جب وہ اپنی ذات کے حوالے سے سوچتا ہے کہ میں ہوں تو اس کا مطلب ہے ایگو آ گئی تو ایگو کی جو پیدائش ہے وہ ہوتی ہی اپنے ذات کے حوالے سے سوچ کے جاری ہونے سے جب وہ اپنی ذات کے بارے میں سوچتا ہے کہ میں ہوں اور پھر اس کے بعد وہ ہمیشہ یہ دیکھتا ہے کہ مجھے کس چیز میں میرا فائدہ ہے کس چیز میں میرا نقصان ہے اور کس چیز میں میرا فائدہ ہے تو اس کو وہ تلاش کرتا ہے اس کی لگن میں رہتا ہے جب جس چیز میں اس کا نقصان ہے اس سے وہ بچتا ہے یعنی ہمیشہ وہ اپنے فائدے کی ہمیشہ بات سوچتا ہے اس کو ہم ایگو کہتے ہیں جب آپ اپنی ذات کے حوالے سے اپنی سوچ جاری کرتے ہیں تو وہ آپ کی ایگو کہلاتی ہے اب یہ ایگو جو ہے یہ گویا کیا ہے یہ ایک سوچ کی توانائی ہے جو اپنی ذات کے حوالے سے انسان کی ہوتی ہے اب اس ایگو کو اگر ہم رفع کرنا چاہیں اس کو کمزور کرنا چاہیں تو اس کا طریقہ یہی ہے کہ اپنی سوچ کو اپنی ذات سے ہٹایا جائے اس میں وسعت لائی جائے اپنی ذات سے باہر نکلا جائے سوچ جو ہے وہ ذات کے پنجرے سے باہر نکلے اور وسعت میں ہے جب سوچ وسعت میں آتی ہے تو اس کے نتیجے میں پھر ایگو کمزور ہونا شروع ہو جاتی ہے اور سوچ کے وسعت میں آنے کا دوسرا نام ہے اعلیٰ شعور اگر سوچ جو ہے وہ اپنی ذات کے حوالے سے جاری رہتی ہے تو وہ ادنا شعور آج معاشرے میں آپ دیکھیں بہت سے انسان آپ ادنا شعور کے ساتھ زندگی گزار رہے ہیں اور مصیبتوں میں اور مسائل میں گھرے ہوئے ہیں اسی ایگو کی وجہ سے اسی ادنا شعور کی وجہ سے لیکن جب ان کے شعور کو وسعت میں لے جائیں گے ایگو کمزور ہوگی تو ان کو سکون آئے گا تو
لہذا ایگو جو ہے جو انسان کی ذاتی توانائی ہے اس کو تنگنائی سے نکال کے وسعت میں لانے کی ضرورت ہے تاکہ وہ توانائی جو وسعت میں آئے گی وہ سکون لائے گی اس کی پریشانیاں اس کے مسائل دور ہوتے ہیں انسان کے سر ہر انسان فطرت سلیم پہ پیدا ہوتا ہے اور وہ کیا وجوہات ہیں فطرت سلیم سے انسان ایک متکبر انا پرست انسان میں تبدیل ہو جاتا ہے جو کہ بعد میں معاشرے میں نقصان دہ ثابت ہو یہ بہت اچھا سوال ہے آپ کا آپ دیکھیں کہ اس کو ہم یوں سمجھیں گے کہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے اس میں ابھی کوئی سوچ پیدا نہیں ہوئی ہوتی پھر اس کے بعد سوچوں کا اجرا ہو جاتا ہے وہ اس طرح کہ وہ معاشرے میں جب گھومتا پھرتا ہے پہلے وہ والدین کی باتیں سنتا ہے پھر وہ اسکول اور کالج میں جاتا ہے وہاں اساتذہ کی باتیں سنتا ہے پھر اپنے دوستوں کی باتیں سنتا ہے بڑے بوڑھوں کی باتیں سنتا ہے اور وہ ساری باتیں جو ہے نا اس کے ذہن پر نقش ہونا شروع ہو جاتی ہیں اور پھر اس کے بعد ان باتیں وہ باتیں جو اس کے ذہن میں محفوظ ہو جاتی ہیں یاداشت کی صورت میں ان باتوں کو وہ بازیافت کرتا ہے شعوری طور پر اور پھر اس کے بعد ان کی بنیاد پہ وہ پھر اپنی سوچ کا عمل جاری کرتا ہے اور یہ جو سوچ کا عمل جب جاری ہوتا ہے بچے میں تو لا محالہ پہلے وہ اپنی ذات کے بارے میں سوچتا ہے اور اس میں ایگو پیدا ہو جاتی ہے اب جب ہم دیکھتے ہیں کہ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اس میں کوئی سوچ نہیں ہوتی اس میں وہی فطرت سلیم ہوتی ہے جس کی آپ نے بات کی ہے بچہ اس کے اندر فطرت سلیم جو ہے وہ مخفی ہوتی ہے چھپی ہوئی ہوتی ہے لیکن جب اس کے اوپر معاشرے سے سنی سنائی باتیں اس پر حاوی ہو جاتی ہیں اور پھر وہ اپنی ذات کے حوالے سے سوچنا شروع کر دیتا ہے تو وہ فطرت سلیم جو ہے وہ دب جاتی ہے اور وہ باتیں جو معاشرے سے وہ سنتا ہے اور جس کے نتیجے میں اس میں سوچ کا عمل جاری ہوتا ہے اور وہ سوچ کا عمل اس کی ذات کے حوالے سے جاری ہوتا ہے اور اس میں پھر ایگو پیدا ہو جاتی ہے تو جب ایگو پیدا ہو جاتی ہے تو اس کی فطرت سلیم جو ہے وہ بدل جاتی ہے تکبر میں تعصب میں تو لہذا جب بچے میں سوچ بیدار ہوتی ہے اپنی ذات کے حوالے سے تو پھر اس میں ایگو پیدا ہو جاتی ہے اور اس کی منفی صفات جو ہیں ایگو کی وہ اس پہ غلبہ پا دیتی ہیں اور اس طرح اس کی جو فطرت سلیم ہے وہ بدل جاتی ہے شیطانی اور طاغوتی صفات اور انسان جو ہے ابتدا میں ملکوتی صفات رکھتا ہے اگر اس میں کوئی صفات ہیں جو کہ ظاہر تو نہیں ہوتی لیکن اس میں وہ چھپی ہوئی ہوتی ہیں وہ تمام ملکوتی صفات ہوتی ہیں جس کی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ بچے میں فطرت سلیم جو ہے وہ اس پہ پیدا ہوتا ہے بچہ لیکن جب اس میں ایگو پیدا ہوتی ہے تو پھر طاغوتی صفات شیطانی صفات جن کا تعلق ایگو سے ہے وہ پھر ظاہر ہونے لگتی ہیں اور بچہ جو ہے وہ ایک ذہنی خلفشار کا شکار ہونے لگتا ہے جس کی ہم پہلے بات کر چکے ہیں اور اس کی زندگی جو ہے وہ عذابناک ہو جاتی ہے پریشان حال رہنے لگتا ہے وہ انسان سر کیا ہم ایگو کو ادنا لیول کا شعور کہہ سکتے ہاں یقینی طور پہ اور اس کے علاوہ جو ہے انسانی ذہن کی وسعت اس کو کیا اعلیٰ شعور کہہ سکتے ہیں بالکل بجان اور یہ کیسے معاشرے کے لیے فائدہ مند ہو سکتا یقیناً فائدہ مند اس طرح سے ہوگا کہ جو ادنا شعور ہے اس کا دوسرا نام شیطان ہے اور جب آپ اس شعور کو انسان کے شعور کو اعلیٰ شعور میں بدلیں گے تو اس میں پھر ملکوتی صفات پیدا ہوں گی اور انسان جو ہے وہ فرشتہ صفت ہو جائے گا وہ اعلیٰ صفات کا مالک ہو جائے گا اور اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ وسعت جو ہے ایگو سے کیسے پیچھا چھڑایا جائے اور ذہن کو وسعت میں کیسے لایا جائے تو اس کے بارے میں میں یہ بتانا چاہوں گا کہ انسان کی سوچ جو ہے وہ اپنی ذات کے تنگ نائے سے نکال کر اس کو دوسروں کے بھلے اور فائدے کے اوپر صرف کیا جائے اور جب یہ سوچ جو ہے وہ وسعت میں اس طرح آ جائے گی تو انسان کی ایگو جو ہے وہ آہستہ آہستہ خود بہت اس میں کمی آنی شروع ہو جائے گی ڈاکٹر صاحب اس پہ روشنی ڈال دیں کہ محبت کا جذبہ پتھر سے پتھر دل کو بھی تسخیر کر لیتا ہے کیا اسی جذبے کو ہم استعمال کر کے
ایک بہتر معاشرہ تشکیل بھی دے سکتے ہیں. بالکل دے سکتے ہیں. آپ اگر دیکھیں گے دنیا میں جتنے مذاہب آئے ہیں ان کا مقصود و منتہا یہی تھا کہ عشق اور محبت, محبت عام کی ہے. یہ الگ بات ہے کہ مذہب اس میں کس قدر کامیاب ہوا ہے, کامیاب ہوا بھی ہے یا نہیں یہ الگ بات ہے, لیکن حقیقت یہ ہے کہ تمام مذاہب کا حقیقی مقصد یہی تھا کہ محبت عام کی ہے. اب محبت جو ہے وہ عام تبھی ہو سکتی ہے جب کہ انسانوں کے شعور کو ادنا سے اعلیٰ شعور میں بدلا جائے, جب ان کی سوچ اور فکر کی جو جو توانائی ہے وہ تنگنائی سے نکال کے وسعت میں لائی ہے. جتنی جتنی انسان کی سوچ کی توانائی وسعت میں جائے گی وہ محبت میں ڈلتی ہے. تو لہٰذا ہمیں تربیت کرنی چاہیے نوجوانوں کی اس طرح کہ ان کی سوچ میں وسعت آئے, تو قدرتی طور پہ یقینی طور پہ ان کی وہ محبت میں, ان کی سوچ محبت میں ڈلتی جائے گی. یہی ایک طریقہ ہے محبت پیدا کرنے کا. کسی کو یہ کہہ دینے سے کہ آپ محبت پیدا کریں, محبت میں آئیں, یہ کامیابی اس سے نہیں ہوتی ہے. سوچ کو وسعت میں لانا چاہیے. جو جو سوچ ہماری وسعت میں آتی ہے ہم محبت میں ڈلتے جاتے ہیں, جو کہ ہمارے معاشرے کے لیے اسد ضروری ہے. کیونکہ معاشرے کو بہتر بنانے کے لیے اور معاشرے کا ماحول امپروو کرنے کے لیے انتہائی ضروری ہے کہ لوگ جو ہیں باہمی محبت اور اخوت کے جذبے سے سرشار ہوں. اور یہ جیسا کہ میں بتا چکا ہوں یہ تبھی ممکن ہوگا جب ہماری ادنا سوچیں اعلیٰ سوچوں میں متبدل ہو جائیں. ناظرین اسی سلسلے کو ہم جاری رکھیں گے. اللہ حافظ. اللہ حافظ.